सवाल नंबर 1। पड़ोसी को सताने वाले कयामत के दिन कब्र से किस हाल में उठेंगे? आपके ऑप्शन है ये। ए बिना सर के, बी बिना हाथ पैर के, सी सूअर की शक्ल में, डी कुत्ते की शक्ल में। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। पड़ोसी को सताने वाले कयामत के दिन कब्र से बिना हाथ पैर के उठेंगे। सवाल नंबर 2। आमाल लिखने वाले फरिश्ते कितनी मखलूक पर मुकर्रर हैं? आपके ऑप्शन है ये। ए 1, बी 2, सी 3, डी 4। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए। आमाल लिखने वाले फरिश्ते सिर्फ इंसानों पर मुकर्रर हैं। सवाल नंबर 3। किस सूरह में तालूत और जालूत का जिक्र आया है? आपके ऑप्शन है ये। ए सूरह रहमान, बी सूरह बकरा, सी सूरह माइदा, डी सूरह कैफ। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। तालूत और जालूत का जिक्र सूरह बकरा में आया है। सवाल नंबर 4। किस सूरह में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत खिजर अलैहिस्सलाम का वाक़या है? आपके ऑप्शन है ये। ए सूरह रहमान, बी सूरह बकरा, सी सूरह माइदा, डी सूरह कैफ। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। सूरह कैफ में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत खिजर अलैहिस्सलाम का वाक़या है। सवाल नंबर 5। शैतान किस वक्त सोता है? आपके ऑप्शन है ये। ए सुबह में, बी दोपहर में, सी शाम में, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। शैतान कभी भी सोता नहीं है। सवाल नंबर 6। मुहाफिज फरिश्तों को अल्लाह ने किस मखलूक पर मुकर्रर कर रखा है? आपके ऑप्शन है ये। ए जानवरों पे, बी परिंदों पे, सी जिन्नातों पे, डी इंसानों पे। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। मुहाफिज फरिश्तों को अल्लाह ने इंसानों पर मुकर्रर कर रखा है। सवाल नंबर 7। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया था उस वक्त आपकी उम्र मुबारक कितनी थी? आपके ऑप्शन है ये। ए 26 साल, बी 32 साल, सी 33 साल, डी 40 साल। आपका टाइम शुरू होता है अब। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया था उस वक्त आपकी उम्र मुबारक 26 साल थी। सवाल नंबर 8। जंगे बदर में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम कितने फरिश्तों के साथ आए थे? आपके ऑप्शन है ये। ए 1000, बी 2000, सी 3000, डी 4000। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए। जंगे बदर में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम 1000 फरिश्तों के साथ आए थे। सवाल नंबर 9। कौन सी नमाज जवाल के वक्त भी पढ़ी जा सकती है? आपके ऑप्शन है ये। ए नमाज तहज्जुद, बी नमाज इस्तिखारा, सी नमाज इस्तक्सा, डी नमाज जनाजा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। नमाज जनाजा जवाल के वक्त भी पढ़ी जा सकती है। सवाल नंबर 10। कौन सी सब्जी हुजूर करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद थी? आपके ऑप्शन है ये। ए आलू, बी प्याज, सी करेला, डी कद्दू।
آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کدو بہت پسند تھا۔ سوال نمبر 11، سب سے پہلے اللہ اکبر کس نے کہا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، بی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، سی حضرت آدم علیہ السلام نے، ڈی حضرت یعقوب علیہ السلام نے۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، سب سے پہلے اللہ اکبر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا۔ سوال نمبر 12، سب سے پہلے اللہ نے کس چیز کو پیدا کیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے مچھلی، بی جنات، سی انسان، ڈی قلم۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، سب سے پہلے اللہ نے قلم کو پیدا کیا تھا۔ سوال نمبر 13، قیامت کے دن حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد ہماری سفارش کون کرے گا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے زکوٰۃ، بی حج، سی روزہ اور قرآن، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، قیامت کے دن حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد ہماری سفارش روزہ اور قرآن کریں گے۔ سوال نمبر 14، قرآن مجید میں جنت کا ذکر کتنی مرتبہ آیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 100 مرتبہ، بی 140 مرتبہ، سی 153 مرتبہ، ڈی 172 مرتبہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، قرآن مجید میں جنت کا ذکر 140 مرتبہ آیا ہے۔ سوال نمبر 15، کیا انسان پریوں سے زنا کر سکتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے کر سکتا ہے، بی نہیں کر سکتا، سی مر جائے گا، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، انسان پریوں سے زنا نہیں کر سکتا، کیونکہ پری آگ سے پیدا ہے اور انسان مٹی سے، آگ اور مٹی کا میل نہیں ہو سکتا۔ کہ بستر پر لیٹ کر کے آیت الکرسی پڑھنا کیسا ہے اور سوتے وقت آیت الکرسی پڑھنے کے فائدے کیا ہیں، آپ جان کر کے حیران رہ جائیں گے۔ حدیث پاک کی روشنی میں یہ معلومات میں آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ مسئلہ یہ آتا ہے کہ جو ہمیں وظائف رات کو پڑھنے ہیں تو ہم کیا ان کو بستر پر بیٹھ کر کے پڑھیں یا لیٹ کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں؟ تو آپ بستر پر لیٹ کر کے بھی وظائف پڑھ سکتے ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ بیٹھ کر کے پڑھنے، لیکن اگر لیٹ کر کے بھی آپ پڑھتے ہیں قرآن کی آیتوں کو تو اس میں کوئی خرابی نہیں ہے، آپ گناہگار نہیں ہوں گے۔ جو لوگ بستر پر لیٹ کر کے آیت الکرسی پڑھتے ہیں تو وہ لوگ اس بات کو ہمیشہ خیال رکھیں کہ وہ آیت الکرسی روز پڑھا کریں۔ آیت الکرسی کی پڑھنے کی بہت بڑی فضیلت ہے۔ بستر پر جانے کے بعد میں ہو سکے تو بیٹھ کے پڑھیں، بستر پر جانے سے پہلے وضو کریں، وضو کرنے کے بعد میں درود شریف پڑھیں، بستر پر بیٹھ کر کے اب آیت الکرسی پڑھیں۔ اور آیت الکرسی جب پڑھیں گے تو اس کی اتنی بڑی فضیلت ہے کہ جب اللہ کے رسول آیت الکرسی کی تلاوت فرمایا کرتے تھے تو آپ مسکراتے رہتے تھے۔ اتنی بڑی فضیلت ہے آیت الکرسی کی۔ ایک بات آپ اور سنیے آیت الکرسی کے بارے میں کہ حضرت آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ بستر پر جاؤ تو آیت الکرسی پڑھ لیا کرو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارا ایک حفاظت کرنے والا مسلسل تمہارے ساتھ رہے گا اور کوئی شیطان صبح تک تمہارے پاس نہیں آئے گا۔ صحیح بخاری شریف کی یہ حدیث پاک ہے۔ جب تم رات کو بستر پر آیت الکرسی پڑھ کر کے سو گے تو پوری رات ایک فرشتہ آپ کی حفاظت میں لگا رہے گا اور شیطان کے فریب سے آپ بالکل بچے رہیں گے۔ سبحان اللہ۔